السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دنیا میرے آگے اور میں ہوں غلام نبی مدنی۔ دنیا بھر کی اہم اور تازہ خبروں پر آج ہم اپنے پروگرام میں تبصرہ کریں گے۔ ہمارے ساتھ آج پروگرام میں شامل ہوں گی، سب سے پہلے بات کر لیں گے اسلام آباد سے۔ قومی اسمبلی کا ہنگامہ خیز اجلاس ہوا اور اس ہنگامہ خیز اجلاس میں تحریک انصاف کی جانب سے معاشی اصلاحاتی بجٹ بھی پیش کیا گیا، اور اس کے بعد اس کے علاوہ بات کریں گے ہم ساہیوال سانحے کی، کہ ساہیوال کے اندر سانحے کی تحقیقات میں پیش رفت جاری ہیں۔ جے آئی ٹی رپورٹ وزیراعظم عمران خان کو پیش کر دی گئی ہے۔ اپوزیشن مطالبے پر جوڈیشل کمیشن بنانے کو تیار ہیں، عمران خان نے کہا ہے۔ اس کے علاوہ بات کریں گے سعودی چیف آف جنرل سٹاف کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی ہے۔ پاک فوج کے آرمی چیف جنرل باجوا اور سعودی آرمی چیف جنرل فیاض کی باہمی امور پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ بات کریں گے افغانستان میں کشیدگی تاحال برقرار ہے، طالبان حملے میں امریکی فوجی مارا گیا، کئی زخمی ہو گئے، مستقبل میں قیام امن کیسے ہوگا افغانستان میں، صورتحال آپ کو بتائیں گے۔ اس کے علاوہ بات کر لیں گے تل ابیب سے، غاصب یہودی گریٹر اسرائیل منصوبے کے لیے سرگرم ہیں۔ اسرائیل نے مشرق وسطی کے بعد افریقہ میں بھی پنجے گاڑنا شروع کر دیے ہیں، حالات کیا ہیں؟ افریقہ کے اسلامی ملک چارٹ کے ساتھ اسرائیل کے تعلقات بحال ہوئے ہیں، مستقبل کیا ہوگا یہ آپ کو بتائیں گے۔ ساتھ ساتھ بات کریں گے لبنان میں عرب لیگ کا ایک بڑا اجلاس ہوا ہے، عرب لیگ کے 22 ممالک اس میں شامل تھے، باہمی تعلقات کو مضبوط کرنے کے حوالے سے اہم فیصلے ہوئے ہیں، تفصیلات آپ کو بتائیں گے۔ اور اس کے علاوہ بات کریں گے بھارت سے، بھارت میں بجٹ خسارہ بہت زیادہ ہو گیا، مہنگائی اور غربت بھی بڑھ گئی، بھارت کا سرکاری حصص اور سرکاری اداروں کو فروخت کرنے کا اعلان سامنے آ رہا ہے، حقائق کیا ہیں آپ کو بتائیں گے۔ اور آخر میں بتائیں گے آپ کو پنجاب میں بسنت نہ منانے کا فیصلہ سامنے آیا ہے اور اس سے پاکستان کی عوام کس قدر خوش ہے، بالخصوص لاہور کی عوام، یہ تفصیلات آپ کو بتائیں گے۔ اگر بات کر لی جائے سب سے پہلے پاکستان کے اندر، آج سعودی آرمی چیف نے وفد کے ہمراہ جی ایچ کیو کا دورہ کیا ہے، اور اس دورے کے دوران سعودی وفد کے ساتھ سعودی آرمی چیف بھی تھے، اور جی ایچ کیو کے دورے کے دوران وہاں پر اعلیٰ عسکری حکام سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور ان ملاقاتوں میں سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے گفتگو کی گئی ہے۔ سعودی فوج کی طرف سے پاکستان کی فوج کو، پاکستان کے آرمی چیف کو کہا گیا ہے کہ سعودی عرب کے دفاع کے لیے پاکستان نے ہمیشہ اچھا کردار ادا کیا ہے، سعودی عرب اس تعاون کو اور اس امداد کو اور اس باہمی جو تعلقات ہیں اس حوالے سے پاکستان کی کوششوں کو سراہتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ایک ملاقات ہوئی تھی کل صدر عارف علوی سے سعودی آرمی چیف کی، اس میں بھی ان کو پاکستان کا نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ ناظرین کرام، ایک بہت بڑی بات ہے کہ پچھلے 6 ماہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب کے مختلف اعلیٰ حکام پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے وزیراعظم عمران خان 2 مرتبہ سعودی عرب کا دورہ کر چکے ہیں، پھر سعودی عرب کی طرف سے بھی مختلف جو ہیں عہدیدار، مختلف وزراء جو ہیں پاکستان کا دورہ کر چکے ہیں۔ گورنر تبوک کا دورہ سامنے آیا، پھر ابھی آرمی چیف کا دورہ سامنے آیا، اس سے پہلے جو سعودی وزیر معدنیات توانائی ہیں ان کا دورہ وفد کے ہمراہ سامنے آیا، اور پھر آئندہ جو مہینہ ہے اس میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان بھی پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی پیش رفت ہے کہ ہر روز ہر ہفتے کوئی نہ کوئی ایسی تبدیلی ہو رہی ہے کہ پاکستان کی جانب سے اور سعودی عرب کی جانب سے مختلف سطح پر وفد کا تبادلہ خیال ہو رہا ہے۔ پاکستان کے سینیٹر اور پاکستان کے سیاسی جو لوگ ہیں وہ بھی سعودی عرب کا دورہ کر رہے ہیں۔ اب مستقبل میں حالات کیا ہونے جا رہے ہیں اور یہ دورے کیوں ہو رہے ہیں اور پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے کیا نئی پیش رفت ہونے جا رہی ہے، یہ سب سے بڑی اچھی بات ہے۔ اور اس میں ایک بڑا سوال یہ بھی ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات مستقبل میں کیسے ہوں گے، اور پھر عالم اسلام کو چونکہ ضرورت ہے اس حوالے سے بات کرنے کی کہ عالم اسلام متحد ہو جائیں، اور ساتھ ساتھ عالم اسلام کو بہت سے ایسے فیصلوں کی بھی ضرورت ہے جس میں دونوں ممالک کا ایک ساتھ ہونا بہت ضروری ہے۔ سعودی عرب پاکستان کے اندر گوادر کے اندر 12 ارب ڈالر کے قریب کی جو سرمایہ کاری کر رہا ہے، آئل ریفائنری لگا رہا ہے، اس کے حوالے سے بھی پیش رفت ہو رہی ہے۔ پھر پاکستان کے سعودی عرب کے ساتھ جو دفاعی معاملات ہیں، پاکستان کی فوج سعودی فوج کو ٹریننگ دیتی ہے، تربیت دیتی ہے، اس حوالے سے بھی آج ایک بیان سامنے آیا کہ جو تربیت اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں سعودی عرب کو کی فوج کو جو پاکستان سکھاتی ہے، اس حوالے سے سعودی عرب نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے، اور سعودی جو فوجی ہیں وہ پاکستان کے عسکری جو ادارے ہیں
تربیت گاہیں ہیں، یونیورسٹیاں ہیں، کالج ہیں، ان میں تربیت حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی بات ہے، اور بھی پاکستان ماضی میں بھی پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ بڑا اچھا تعاون کیا، اور بہت سے ایسے معاملات تھے جس میں سعودی عرب اکیلا کچھ نہیں کر سکتا تھا، لیکن پاکستان نے ہمیشہ سعودی عرب کی مدد کی۔ دوسری طرف سے سعودی عرب نے بھی پاکستان کی مدد کی، اور پاکستان کے ہر مشکل موڑ پر پاکستان کا ساتھ دیا۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ دونوں ممالک کو ایک دوسرے کے قریب لایا جائے، دونوں ملکوں کی جو عوام ہیں ان کو ایک دوسرے کے قریب لایا جائے، اور ساتھ ساتھ ضرورت اس امر کی بھی ہے کہ باہمی تعلقات کو مزید پختہ کیا جائے۔ تو اس حوالے سے ساری چیزیں جو ہیں وہ ترتیب دی جا رہی ہیں۔ مزید بات کر لیتے ہیں، پاکستان کے نامور جنرل جناب تجزیہ کار بھی ہیں، جنرل غلام مصطفیٰ صاحب اس وقت لائن پر موجود ہیں۔ جنرل صاحب بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 6 ماہ سے پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے کافی گہما گہمی ہے، سرگرمیاں بہت تیزی سے جاری ہیں۔ آج بھی سعودی جنرل جو آرمی چیف تھے ان کا وفد کے ہمراہ جی ایچ کیو کا دورہ سامنے آیا، اور جنرل باجوہ سے ملاقات بھی ہوئی۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ہلچل کس وجہ سے ہو رہی ہے، اور کیا اہداف ہیں، اور مستقبل میں اس کے نتائج کیا نکلیں گے؟ دیکھیے، جس طریقے سے پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان گزشتہ کی دہائیوں سے تعلقات کے بارے میں سب کو علم ہے، ہمیشہ سے ہی پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان تعلقات عام ڈگر سے ہٹ کر تھے، اور پاکستان نے ہر موقع پر جب بھی کئی کڑا وقت آیا ہے تو سعودی عربیہ کے ساتھ کھڑا ہے۔ اسی طرح سعودی عربیہ نے بھی جب بھی پاکستان پر کڑا وقت آیا ہے تو سعودی عربیہ نے ہمیشہ کھل کر پاکستان کی امداد کی ہے، اور سعودی عربیہ لیڈ کرتا ہے تو باقی گلف کنٹریز بھی اس کو فالو کرتی ہیں۔ اب کراؤن پرنس کا دورہ بھی متوقع ہے، اور پہلی دفعہ پاکستان میں سعودی عربیہ کی بہت بڑی انویسٹمنٹ سامنے آ رہی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کے تعلقات اب ایک لیول اور اوپر چلے گئے ہیں۔ جی، پاکستان کے اور سعودی عربیہ کے فوجی نوعیت کے تعلقات تو ہمیشہ سے رہے ہیں، پاکستان کی افواج نے سعودی عربیہ کی ٹریننگ میں بہت مدد کی ہے، اور پھر جب 80s کے دہائی میں مسائل کا کوئی سامنا تھا سعودی عربیہ کو تو پاکستان کی فوج باقاعدہ وہاں تعینات بھی رہی ہے، اور اب بھی اس وقت بھی ہمارے لوگ موجود ہیں وہاں پر ٹریننگ کے لیے۔ تو ہر نوعیت، ہر نظریے سے جب بھی آپ دیکھتے ہیں، ہر نظر سے دیکھتے ہیں، تو اب لگتا یوں ہے کہ نئی جو لیڈرشپ آئی ہے سعودی عربیہ کی اور پاکستان کی جو اس وقت نئی حکومت ہے، ان کے درمیان گرم جوشی کا لیول بڑھ بھی رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں اس سے گلف میں جو صورتحال ہے اس پر بھی، اور مجموعی طور پر مڈل ایسٹ میں بشمول ایران، ترکی، یہ جو تعلقات ہیں یہ بھی مجھے امید ہے کہ بہت بہتر ہوں گے۔ سعودی عربیہ کا پاکستان کے سی پیک میں شمولیت اور چین کا اس کو خیر مقدم کرنا، مطلب یہ ہے کہ اب جو سعودی عربیہ کا سی پیک کے ساتھ مل کے چائنا کے ساتھ جب لنک یہاں سے بنے گا پاکستان کے تھرو، تو وہ ایک پاکستان کی مرکزیت بھی تسلیم ہوگی، اور سعودی عربیہ کا جو ایک رول ہے سر اس میں ایک بات اور بھی فرما دیجئے کہ جس طرح سے آج ایک ہم نے بھی میڈیا پر یہ خبر چلتی ہوئی دیکھی ہے، اور اس سے پہلے بھی سنتے رہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر سعودی فوجی آتے ہیں تربیت حاصل کرتے ہیں، ساتھ ساتھ پاکستان بھی سعودی فوجیوں کو تربیت دیتا ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ دفاعی تعلقات کس اعتبار سے ہیں اور کس طرح کے ہیں؟ دیکھیے، پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان تو باقاعدہ ایک معاہدہ موجود ہے، کافی پرانا ہے لیکن موجود ہے، اور ٹریننگ اس کا ایک حصہ ہے، جز ہے، یہ کل نہیں ہے اس کا۔ اور جب بھی آپ دیکھیے کہ پاکستان نے ہمیشہ یہ بار بار اسی کا احاطہ کیا ہے اور ارادہ کیا ہے کہ اگر خدا نخواستہ سعودی عربیہ کی داخلی سلامتی، سعودی عربیہ کی سلامتی کو کسی قسم کے خطرات درپیش ہوئے، تو پاکستان سعودی عربی بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہوگا اور سعودی عربیہ کے دفاع میں پیش ہوگا، تو اس میں تو کوئی ابہام ہے نہیں، اور دنیا کو اس کا پتہ ہے اچھی طریقے سے کہ پاکستان سعودی عربیہ کے دفاع میں کس حد تک آگے جا سکتا ہے۔ اس لیے جنرل راحیل کی موجودگی وہاں پر بہت کام آ رہی ہے، اور پاکستان کے جو اوور آل جو تھاٹ پروسیس ہے پاکستان کا وہ بھی بڑا کلیئر ہے اس وقت۔ اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ جو تعلقات کی نوعیت ہے ان کو بہت لمیٹڈ اس میں نہیں دیکھنا چاہیے، یہ بڑے پیمانے پر انٹرنیشنلی اور اسٹریٹجیکلی بہت امپورٹنٹ ہے تعلقات۔
چلیں سر، بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں۔ ناظرین اکرام، یہ بہت اچھی بات ہے، پاکستان عالم اسلام کا ایک بہترین ملک ہے اور پاکستان کو عالم اسلام میں مرکزی کردار اور مرکزی رول کی حیثیت حاصل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب کو بھی عالم اسلام کا ایک بڑا ملک اور مرکزی اعتبار سے دیکھا جاتا ہے، تو دونوں ممالک کا ایک دوسرے کے قریب آنا عالم اسلام اور مسلمانوں کے لیے بہت اچھی بات ہے، بالخصوص پاکستان اور سعودی عوام کے لیے بہت اچھی بات ہے، لیکن ہونا یہ چاہیے کہ دونوں ملک مل کر عالم اسلام میں جہاں کہیں اسلامی ممالک پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان مظالم کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کریں، بالخصوص فلسطین میں، مقبوضہ کشمیر میں، برما میں، شام میں، عراق میں، افغانستان میں اور دیگر دنیا میں جہاں کہیں اسلامی دنیا پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان مظالم کے خلاف دونوں ممالک کو مل کر ایک بلاک بنا کر کام کرنا چاہیے، اور استعمار اور دنیا کے جو کافر ہیں ان کے خلاف مل کر مضبوطی سے کام کرنا چاہیے۔ بہرحال آگے بڑھیں گے اور مزید بھی بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک مختصر سی بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، آگے بڑھیں گے اور بات کر لیتے ہیں، آج اسلام آباد میں قومی اسمبلی کا ہنگامہ خیز اجلاس ہوا، اپوزیشن کی جانب سے گو نیازی کے نعرے لگائے جاتے رہے اور ساتھ ساتھ شور بھی مچایا جاتا رہا، اور تحریک انصاف کی جانب سے بھی اس کا بھرپور جواب دیا گیا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج کے اجلاس میں پاکستان کی جو حکومت ہے تحریک انصاف کی، ان کی جانب سے ایک اصلاحاتی بجٹ پیش کیا گیا جسے منی بجٹ کا نام دیا جا رہا تھا، جس کے بارے میں اسد عمر نے کہا کہ یہ منی بجٹ تو نہیں ہے، البتہ وسط مدتی اصلاحاتی بجٹ ہے، بجٹ کے اندر جو چیزیں رہ گئی تھیں ان کو صحیح اور درست کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے جو اہم فیصلے سامنے آئے ہیں جو انہوں نے اپنی تقریر میں بھی کیے، آپ کو جو تقریر ہے وہ آپ نے غالباً سنی ہوگی، ہم آپ کو بتا دیتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ کہ تحریک انصاف کی جانب سے جو بجٹ پیش کیا گیا اس میں کہا گیا اسد عمر نے کہ معیشت میں بہتری آ رہی ہے اور خسارے میں کمی آ رہی ہے، اور گزشتہ حکومتی ادوار کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ بجٹ خسارے سے معیشت تباہ ہوئی، پنجاب حکومت جاتے جاتے 40 ارب کا خسارہ دے کر گئی، اور ساتھ ساتھ جو اچھے فیصلے سامنے آئے وہ یہ کہا گیا کہ بجٹ کے اندر کسان اور زرعی بینکوں کو چھوٹ دی جا رہی ہے ٹیکسوں سے، ان کے ٹیکس کم کیے جا رہے ہیں، کسانوں کے لیے فوائد سامنے لائے جا رہے ہیں، عام عوام کے حوالے سے کہا گیا کہ اگر کسی کے پاس گھر بنانے کی سہولت نہیں ہے تو 5 ارب کے جو قرضے ہیں وہ آسان ایک اسکیم لائی جا رہی ہے، آسان قرض حسنہ کے نام سے
اس کے ذریعے سے عام آدمی قرضے لے کر اپنے گھر بنا سکتا ہے، اور ساتھ ساتھ تجارتی برادری کو بھی 6% ود ہولڈنگ ٹیکس سے استثناء دیا گیا ہے، صحافی برادری کو بھی اس حوالے سے بہت سارے چھوٹ دی گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں عبداللہ طارق سہیل صاحب، تذکار ہیں، صحافی ہیں۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ یہ فرمائیے گا کہ آج قومی اسمبلی میں جو بجٹ پیش ہوا جسے اصلاحاتی بجٹ کا نام دیا جا رہا ہے، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ یہ بجٹ کس حد تک فائدے مند ہے، عوام کے مفاد میں ہے، اور کس حد تک اس سے عوام کو فائدہ ہوگا؟ ہاں، اس میں ابھی تو یہ بجٹ اسمبلی میں پیش ہوگا، اس پر اس کی منظوری ہوگی، تو پھر یہ اس کے نتائج سامنے آئیں گے۔ ابھی تک تو جو یہ لگ رہا ہے کہ کچھ صنعتی سیکٹر کو یعنی انہوں نے کچھ مراعات دی ہیں، لیکن مہنگائی کے حوالے سے اس میں کوئی اقدام نہیں ہے۔ کچھ نئی چیزوں پر ٹیکس لگے، اس سے لگتا ہے کہ مہنگائی بڑھے گی۔ دوسری بات جو نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ اس میں ٹیکس ریونیو اکٹھا کرنے کے بارے میں کوئی ہدف نہیں بنایا گیا، کوئی ایک وتیولی بھی نہیں دی گئی، جس کا مطلب ہے کہ یہ خسارہ جو ہے ٹیکس کا یہ کم نہیں ہوگا بلکہ بڑھے گا۔ اسی طرح گروتھ ریٹ کے بارے میں بھی کچھ اشارہ نہیں ملتا، وہ بھی لگتا ہے کہ کم ہوگا، کیونکہ آئی ایم ایف نے بھی 2-3 دن پہلے کہا تھا کہ یہ اس سال یہ کم ہوتے ہوتے 2% پر آ جائے گی، 2.5% پر آ جائے گی، جو کہ بہت ہی تشویشناک بات ہے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ اس میں مہنگائی کے حوالے سے اگر ابھی تک کوئی ٹیکسیشن کی لسٹ نہیں آئی ہے، وہ شاید کل تک آئے کہ کتنی چیزوں پر ٹیکس لگایا نیا، کتنی چیزوں پر نہیں لگایا، لیکن وہ جو توقع تھی کہ یہ مہنگائی کو کچھ روکنے کے لیے اقدام کریں گے، جیسا کہ ان کے وزیر صاحب کا اپنا بیان تھا کہ ہم اس میں کچھ نہ کچھ عوام کو ریلیف دیں گے، تو وہ تو ہمیں بالکل نظر نہیں آیا۔ اور اس میں ایک بات اور ہے کہ یہ جو دبئی وغیرہ میں پراپرٹیز ہیں ان کو لیگلائز کرنے کے لیے انہوں نے کچھ اقدامات کیے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ باہر جو اب تک جو دعوے ہوتے رہے ہیں کہ منی لانڈرنگ کی گئی ہے، وہاں پر جائیدادیں بنائی گئی ہیں، پاکستان سے پیسہ لے جایا گیا ہے، تو وہ سارا معاملہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا کچھ تھوڑے سے ٹیکس کے عوض، اور وہ سارا کالا دھن جو ہے وہ سفید ہو جائے گا۔ یہ ایک بہت بڑی منفی بات ہے اس ہمارے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے، اور خود ان کی پی ٹی آئی کے دعووں کے حوالے سے۔ ابھی تک تو اتنا ہی کہا جا سکتا ہے، باقی یہ ہے کہ بجٹ کا جو تفصیلات ہیں وہ کل ٹیکس ٹرم چھپے گا اخباروں میں، خاص طور پر شاید جان اس کی تفصیل دے دے، اردو اخباروں میں تو اتنی بجٹ کی تفصیلات نہیں آتی ہیں، اس کو دیکھ کر ہی پھر صحیح معنوں میں جو پرنٹ میڈیا کی جو صنعت ہے اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ ان کو چھوٹ دی گئی ہے، جس کی وجہ سے اخبارات کو کافی نقصان بھی ہوا، کئی اخباروں کے دفتر بھی بند کرنے پڑ گئے اور صفحے بھی کم کرنے پڑ گئے، تو کہا گیا ہے کہ ہم نے یہ چھوٹ دی ہے اخباری صنعت کو، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ اچھی بات ہے؟ چھوٹ ایک ہی چھوٹ دی ہے، وہ جو امپورٹ ڈیوٹی ہے نا کاغذ کی، وہ انہوں نے ختم کر دی ہے، اس میں رعایت دی ہے، وہ ایک اچھی بات ہے۔ لیکن اخبارات کے مسائل جو ہیں وہ صرف اب کاغذ کی اتنی زیادہ انہوں نے بڑھا دیے ہیں خود اس پی ٹی پی ٹی آئی گورنمنٹ نے، کہ کاغذ کی امپورٹ ڈیوٹی کم ہونے سے وہ کم نہیں ہوں گے، کاغذ آلریڈی مہنگا ہے۔ اصل میں جو بڑا مسئلہ اخبارات کو ہوا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اشتہارات کا کوٹا ریوائز کیا ہے، اور اس کی اشتہارات دینے کی تکنیک ریوائز کی ہے، اور اس کے تحت جس کو جو اخبار ان کی پالیسی کو فالو کرے گا یا کم کریٹیکل ہوگا اس کو یہ اشتہار دیں گے اور دوسروں کو نہیں دیں گے یا کم دیں گے۔ اور دوسرا انہوں نے یہ کیا ہے کہ اخبارات کے اشتہارات کے ریٹ جو ہیں وہ بھی بہت کم کر دیے ہیں، تو صحافتی برادری کو تو کوئی چھوٹ ملنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ 1-2% اگر امپورٹ ڈیوٹی کم کی ہے تو اس سے مجموعی اخراجات میں 1-2% ہی کمی آئے گی، جبکہ اشتہارات کی مد میں انہوں نے اخبارات کو عملاً زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا کر دیا، اور بہت بڑا بحران ہے۔ ایک اور بات، جیسے کہ آج قومی اسمبلی میں اجلاس ہوا تو اس سے پہلے سانحہ ساہیوال پر بات چیت ہوئی، اور پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب نے بھی یہ کہا کہ اس میں وزیر اعظم کو مستعفی ہونا چاہیے اور عثمان بزدار جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ان کو مستعفی ہونا چاہیے، تو سانحہ ساہیوال کے حوالے سے جو تحقیقات سامنے آ رہی ہیں، اور ایک بندے کو واقعی اس کو کہا جا رہا ہے کہ واقعی وہ دہشت گرد تھا، تو یہ جبکہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، اس کو جان بوجھ کے اور تاکہ معاملے کو صاف کلیئر کیا جائے اور لوگوں کو بچایا جائے، اس حوالے سے معاملے کو زیادہ مشکوک بنایا جا رہا ہے، تو آپ اس پوری پیش رفت سے، تحقیقات سے کس حد تک مطمئن ہیں، اور کیا واقعی ایسا صحیح
یہ ہونے جا رہا ہے؟ آپ نے چونکہ ماضی میں بہت کچھ دیکھا ہے، آپ کا تجربہ بھی ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں، اس میں تو دو تین باتیں ہیں اور وہ آپ کے سامنے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو جس مقتول کو کہا جا رہا ہے کہ وہ دہشت گرد تھا، اس کے دہشت گرد ہونے کا ایک بھی ثبوت یہ انہوں نے ابھی تک نہیں دیا اور وہ ہے بھی نہیں. اس کا سارا مدعا یہ ہے کہ جس گاڑی کو وہ چلا رہا تھا، وہ گاڑی کچھ عرصہ پہلے، کچھ مہینے یا ہفتے پہلے فیصل آباد میں ایک دہشت گردی کی واردات میں استعمال ہوئی تھی. اب ایک کامن سینس کی بات ہے کہ دہشت گردی کی واردات میں استعمال ہونے والی گاڑی کو دوسرا دہشت گرد کیوں خریدے گا؟ کیونکہ اسے تو پتا ہے کہ یہ گاڑی نظر میں ہے، اسے تو وہی شخص خرید سکتا جیسے اس کے بارے میں پتا ہی نہ ہو کہ یہ گاڑی اس سے پہلے استعمال ہوئی تھی. دہشت گرد اگر کسی گاڑی کو بیچتا ہے اور میں اس کو نہیں جانتا اور میں خود سے خرید لیتا ہوں، جو کہ ایک روٹین کا مسئلہ ہے، تو یہ مجھے دہشت گرد بنانا یہ کوئی ثبوت نہیں ہے. اور گورنمنٹ نے بھی ابھی تک کوئی ثبوت نہیں دیا. بات اصل میں بڑی سمپل ہے کہ یہ مقابلہ، یہ کاروائی، یہ ٹارگیٹ کلنگ جو تھی، وہ حساس ایجنسیوں کے کہنے پر کی گئی. یہ سب صوبائی وزیر صاحب نے بھی اسی طرف اشارہ کیا آج کی پریس کانفرنس میں، کل کی بھی انہوں نے کہا کہ یہ انٹیلیجنس اطلاعات حساس اداروں کی طرف سے دی گئی تھی. اب اگر تحقیقات ہوتی ہے تو وہ حساس اداروں کے ملازمین جو ہیں وہ زد میں آئیں گے. ان کو بچانے کے لیے یہ سارے ڈرامے کیے جا رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ ہم خفیہ بریفنگ دیں گے. خفیہ بریفنگ اس مسئلے میں کیا ہے؟ یعنی ایک ٹارگیٹ کلنگ ہوئی ہے، ایک بے گناہ فیملی کو، دو فیملیوں کو تباہ کر دی گیا ہے، اور اس میں خفیہ بریفنگ والا ایشو کہاں سے آ جاتا ہے؟ کوئی پاکستان اور انڈیا کے لیول کی بات تو نہیں چل رہی ہے. ایک آدمی پر شبہ آیا کہ وہ دہشت گرد ہے، تو شبہ کی جو بنیاد ہے وہ ان کے پاس کچھ نہ کچھ واقعات، کچھ نہ کچھ ثبوت شواہد ہونے چاہیے. اگر ہیں تو وہ پبلک میں لائیں. پبلک میں نہیں لانے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس شواہد نہیں ہیں. وہ ارکان اسمبلی کو خفیہ بریفنگ میں صرف یہ بتائیں گے کہ معاملہ ہمارے بس میں نہیں ہے، اگر ہم نے آپ چالا تو ہمیں نقصان پہنچ جائے گا. چلیں عبداللہ صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین اکرام، سانحہ ساہیوال کے حوالے سے تحقیقاتی پیش رفت جاری ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب کو آج جی آئی ٹی کی رپورٹ بھی پیش کی گئی. وزیر اعظم نے کہا اگر جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ اپوزیشن کی طرف سے کیا جائے گا تو وہ ضرور جوڈیشل کمیشن بھی اس حوالے سے بنائیں گے. لیکن دوسری طرف سے معاملے کی گتھیاں ابھی تک سلجھی نہیں ہیں اور معاملہ ویسے کا ویسا مشکوک ہے. اور جو مقتول تھے ان کے لواحقین نے لاہور میں احتجاجی مظاہرے بھی کیے ہیں، دھرنا بھی ان کی طرف سے جاری ہے. سوال سب سے بڑا یہ ہے کہ پاکستان کی قوم انصاف چاہتی ہے، پاکستان کی قوم عدل چاہتی ہے، پاکستان کی قوم مساوات چاہتی ہے. تو جب تک ان کو انصاف نہیں ملے گا تب تک اسی طرح کا معاملہ ہوتا رہے گا. آگے بڑھیں گے، بات کر لیتے ہیں شام کی. شام کے اندر جو صورتحال چل رہی ہے وہاں پر ایران اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی کافی بڑھ چکی ہے اور اسرائیل نے حملے بھی کیے ہیں. فوجی تنصیبات جو تھی مراکز تھے شام کے اندر ایران کے، تو اس حوالے سے اسرائیل کیوں شام کے اندر آیا ہے اور شام کا مستقبل کیا ہوگا، مزید بات کریں گے اسی حوالے سے. ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے جناب احمد قریشی صاحب، تجزیہ کار بھی ہیں اور سینئر صحافی بھی ہیں اور مڈل ایسٹ کے معاملات کو اچھی طرح سے جانتے بھی ہیں. بہت بہت شکریہ احمد قریشی صاحب، آپ نے وقت دیا ہمیں. یہ فرمائیے گا کہ شام کا جو معاملہ ہے، کہا جا رہا تھا کہ امریکہ جب وہاں سے اس نے انخلاء کا اعلان کیا تو کہا کہ اب معاملہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اب شام اور شام کے اندر اسرائیل اور ایران کے درمیان کشیدگی یا جسے کہتے ہیں کہ آپس میں ایک دوسرے کے اوپر بیان بازی تو ہو ہی رہی ہے، لیکن اسرائیل نے حملے بھی کیے ہیں ایران کی فوجی تنصیبات پر، تو آپ شام کی صورتحال کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ بالکل، پہلی بات تو یہ کہ اسرائیل نے تو بہت سارے حملے کیے ہیں، ایران نے جو ہے وہ بہت لمیٹڈ حملے ہیں. جو راکٹس برسائے گئے ہیں، زیادہ تر حملے جو ہیں وہ اسرائیل کی طرف سے ہوئے ہیں اور وہ ایرانی تنصیبات پہ ہوئے ہیں. اور بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ ایرانی القدس فورس جو ہے پاسداران انقلاب کی، انہوں نے ابھی تک اسرائیلی ان حملوں کا، جو کہ بڑے شدید قسم کے حملے تھے اور بڑا نقصان ہوا ہے، ان کا ابھی تک جواب نہیں دیا. اور اب تک جو میں نے بھی جو ایرانی میڈیا کے اندر اسٹیٹمنٹس دیکھی ہیں پاسداران انقلاب کے کمانڈرز کی، وہ ابھی تک یہی ہیں کہ ہم مناسب وقت پہ جو ہے وہ حملہ کریں گے. کیونکہ اور ابھی سمجھ میں بھی نہیں آتی ویسے کہ ان حملوں کا، جو ابھی تک پاسداران انقلاب کے جو یونٹس موجود ہیں شام میں، جو انہوں نے راکٹ برسائے ہیں اسرائیل پہ،
ان کا مقصد کیا تھا؟ کیونکہ وہ جو راکٹ برسائے ہیں وہ کوئی نقصان دہ حملے نہیں تھے، مطلب وہ بڑے معمولی نوعیت کے راکٹس تھے اور وہ زیادہ تر گولن ہائٹس جو ہیں پہاڑی علاقہ ہے وہاں تک ہی محدود تھے. پراپر اسرائیل میں کوئی، یعنی جو شہری علاقے ہیں، آبادیاں ہیں جہاں پہ، وہاں پہ کوئی راکٹ نہیں گئے. تو اس سے ذرا اس بات میں، اس خدشے میں اضافہ ہوتا ہے کہ بیسکلی جو کشیدگی ایران اور امریکہ کے درمیان چل رہی ہے اور نیوکلیئر ڈیل کے حوالے سے اور جو سینکشنز لگے ہیں ایران کے اوپر، ایران کی اس وقت بڑی کوشش ہے مختلف طریقوں سے، مختلف ملکوں کے ذریعے کہ کسی نہ کسی طریقے سے، روس کے ذریعے، کبھی فرانس، یورپینز کے ذریعے، دوسرے لوگوں کے ذریعے کہ کسی نہ کسی، اور انڈیا کے ذریعے بھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے امریکہ سے پھر سے کم از کم اگر علانیہ نہیں تو خفیہ طور پر مذاکرات ٹرمپ انتظامیہ سے ہو جائیں، کیونکہ جو سینکشنز ہیں وہ بہت شدید ہیں. تو اب پریشر ڈالنے کا ٹیکٹک یہی ہوتا ہے کہ آپ خفیہ طور پہ پیغامات بھی بھیجیں کہ ہم مذاکرات امریکہ سے کرنا چاہ رہے ہیں، اور انہیں یہ بھی پیغام بھیجیں کہ ہم کہاں کہاں آپ کا نقصان کر سکتے ہیں، اور ایک نقصان جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اسرائیل کو تنگ کر سکتے ہیں بہت. تو یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اب تک جو پاسداران انقلاب نے راکٹ حملے کیے ہیں اسرائیل کی طرف، جو بارڈر کراس کیا ہے شام اور اسرائیل کا گولن ہائٹس پہ، تو وہ کوئی اس طرح کے حملے نہیں تھے کہ میں کہ آپ یا میں کہہ سکیں کہ اسرائیل پہ حملہ ہے. یہ معمولی سے راکٹس تھے اور یہ پہاڑیوں پہ جا کے گرے اور وہیں ختم ہوئے. کوئی اسرائیلی شہر یا کوئی اسرائیلی فوجی اڈا یا کوئی بیس نشانہ نہیں بنا. اس کے جواب میں جو اسرائیل نے حملے کیے ہیں ابھی تک، جو کہ میرے خیال میں کئی درجن یعنی حملے ہیں، وہ باقاعدہ پاسداران انقلاب کے جو ویئر ہاؤسز تھے، جو ان کی وہاں پہ اسٹوریج فیسلٹیز تھیں، اور جو جو ان کی ملیشیاز ہیں جو لبنیز، لبنان سے، عراق سے، افغانستان سے جو آئینی ہیں ملیشیاز، وہ ان کے ٹھکانوں پہ جہاں جہاں لوگ فائٹرز سو رہے تھے، تو بڑے شدید نقصان ہوا ہے. اور جو کچھ بہت سارے ایسے انسٹیٹیوٹس ہیں ویسٹ میں جو باقاعدہ تعداد رکھ رہے ہیں کہ کتنے ایرانی پاسداران انقلاب کے فائٹرز جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں، اور کتنے وہ ہیں جو افغانستان سے آئے ہوئے تھے، کتنے لبنان سے، کتنے یہاں سے. اس میں ایک بات اور ایڈ کر دیں، جیسے کہ آپ نے کہا کہ وہ ایران کی طرف سے جو اسرائیل پر راکٹ فائر کرنے کی خبریں آئی تھیں اس میں کوئی اتنا بڑا نقصان نہیں ہوا، لیکن دوسری طرف سے ایران کا تو نقصان ہو رہا ہے. ماضی میں ہم نے دیکھا جی کہ جب عراق اور ایران کی جب کشیدگی تھی، جنگ تھی، تو اس وقت ایران نے اسلحہ خریدا تھا اسرائیل سے، تو اور اب بھی یہ کہا جاتا ہے کہ اسرائیل سے کسی حد تک پس پردہ تعلقات ان کے ہیں. ماضی میں بھی کچھ اس طرح کی چیزیں اب واضح آتی رہی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شام میں اسرائیل کیا کرنے کے لیے آیا ہوا ہے؟ کیا واقعی دونوں کے درمیان جو جنگ ہے وہ صحیح معنوں میں ہے، یا پھر کچھ اور اہداف ہیں پیچھے؟ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ شام کا جو محاذ تھا وہ اسرائیل کے لیے سب سے پرامن محاذ رہا ہے پچھلے 40 سالوں میں. یہ حقیقت جو ہے وہ جاننا بہت ضروری ہے. اس محاذ پہ، جو شام کا محاذ ہے اسرائیل کے ساتھ، اس پہ کبھی بھی ایک بھی گولی فائر نہیں ہوئی. جو ابھی ہو رہا ہے یہ ابھی 2-3 سالوں کے اندر، یہ کوئی 40 سال بعد ہو رہا ہے. تو میں آپ کو یعنی یہ بتا رہا ہوں کہ 1967 کے بعد سے، 1970 کے بعد سے، جب صدر حافظ الاسد جو ہیں، جو بشار الاسد کے والد تھے، جب سے وہ اقتدار میں آئے تھے 1970 میں، اس کے بعد سے شام کے محاذ سے ایک گولی بھی نہیں چلی اسرائیل کی طرف. تو یہ مطلب مسلمہ حقیقت ہے، یہ کوئی مطلب تجزیہ نہیں ہے، یہ فیکچول ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں ملکوں نے جو ہے گریز کیا براہ راست کشیدگی سے. شام نے جو ہے اگر اسرائیل کے خلاف کام کیا تو وہ انڈائریکٹلی کیا، پراکسیز کے تھرو. کچھ فلسطینی جو ہے آرگنائزیشنز، ان کو پناہ دی اپنے پاس، اور ان کو پھر لبنان کے ذریعے لڑوایا، تاکہ اسرائیل کا اگر جوابی کارروائی ہو تو وہ لبنان پہ ہو، براہ راست شام پہ نہ ہو. تو ابھی جو 2-3 سالوں میں ہو رہا ہے، یہ آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں کہ اسرائیل ایران نے عراق کے ساتھ جنگ کے دوران اسلحہ لیا تھا. آپ کو پتہ ہے انٹرنیشنل تعلقات میں جو ہے کوئی دوست دشمن نہیں ہوتا جہاں سے آپ کا فائدہ ہو، اور یہ حقیقت ہے. اور آپ کو شاید یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ایک بہت بڑی کمیونٹی اسرائیل کے اندر ایرانی یہودیوں کی ہے، اور ایرانی قوم کے اندر جو ہے ایک نیشنلزم، ایک قوم پرستی پائی جاتی ہے. تو جو یہودی ایرانی ہیں وہ بڑے فخر سے اپنے آپ کو شو کرتے ہیں کہ وہ ایرانی یہودی ہیں اور ایرانی اسرائیلی ہیں. بلکہ ایک سابقہ وزیر دفاع پچھلی حکومت کے اندر جو ہے، جو اسرائیل کے وزیر دفاع تھے، وہ ایرانی یہودی تھے. اور ایران کے اندر یہودیوں کی ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے، اور ان کے آپس میں بہت تعلقات ہیں. تو آپ
خود سمجھ جائیں کہ واضح طور پہ آبویسلی جب اتنی بڑی اچھا کمیونٹی ہوگی اسرائیل کے اندر اور اتنی جی انفلوئنشیل اور گورنمنٹ کے اندر منسٹر آف ڈیفینس بھی بن جائے تو ان کے اور ان کے اپنے رشتے داروں سے رابطے ہیں اس ایران میں تو کہیں نہ کہیں سے رابطے تو ڈیفینیٹلی ہیں, تو یہ تو جی کوئی اس میں شک نہیں ہے. سب سے اہم بات یہ ہے, بس کنکلوژن میں آپ کو بتا دوں, آپ بھی سمجھ جائیں کہ اس وقت جو ہے وہ تقریباً روس نے جو ہے وہ ایک ڈیل شام پہ ہو چکی ہے, اور وہ ڈیل یہ ہے کہ ایک ٹرانزیشن ہوگی, بشار الاسد رکیں گے اور کانسٹیٹیوشن نیا بن رہا ہے. ایران جو ہے وہ ایک طرح سے تھوڑا سا تنہا ہو گیا ہے اب, کیونکہ اب جو کانسٹیٹیوشن بن رہا ہے وہ ترکی اور صدر اردوغان اور صدر پوتن بنا رہے ہیں. اسرائیل اور ایران سے کہہ دیا گیا ہے کہ ایران دیکھیں آپ ہم آئے تھے یہاں پہ بشار الاسد کو بچانے کے لیے, اسرائیل سے لڑنے نہیں آئے تھے, تو اگر آپ نے اسرائیل سے چھیڑ چھاڑی کی تو آپ ذمہ دار ہیں, روس ڈیفینڈ نہیں کرے گا. اور یہ پیغام اسرائیلی آرمی نے بھی بشار الاسد کی حکومت کو بھی پہنچا دیا ہے کہ ہم نے آپ کو نہیں چھونا, نہ ہم نے اس شامی فوج جو ہے آپ کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانا ہے, ہم صرف جو ایرانی ملیشیاز اور پاسداران ان کو مار رہے ہیں کیونکہ وہ ہمیں چھیڑ چھاڑی کر رہے ہیں. تو آپ یہ نوٹ کریں کہ اتنے اٹیکس اسرائیل کر چکا ہے, ابھی تک روس کی طرف سے کوئی جواب نہیں ہوا, اور شام بھی جو ہے وہ کوئی ایسا خاص جواب نہیں دے رہا. تھوڑے سے وہ ظاہر ہے مروت میں جو ہے رکھنا پڑتا ہے کہ آپ لوگوں نے ہماری اتنی مدد کی تھی تو ہم تھوڑا سا آپ کی حمایت میں ایک دو راکٹ برسا رہے ہیں جوابی. احمد صاحب چلیں یہ تو شام کا ٹاپک ہو گیا, افغانستان سے بھی میں آپ سے تجزیہ لینا چاہوں گا کہ افغانستان میں جس طرح سے کشیدگی چل رہی ہے, آج بھی جو خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ایک امریکی فوجی بھی مارا گیا ہے, اور پھر اس سے پہلے بھی کچھ دن پہلے ایک بڑا حملہ کیا تھا طالبان نے, پھر ساتھ ساتھ جو افغان طالبان کے امریکہ کے ساتھ مذاکرات تھے تعطل کا شکار ہوئے, آج کہا ازل میں خلیل زاد نے کہ مذاکرات میں تعطل جو ہے وہ دور ہو رہا ہے, تو یہ افغانستان میں ہو کیا رہا ہے, افغانستان کا مسئلہ کب حل ہوگا؟ افغانستان میں ایک بڑی اچھی پیش رفت ہو رہی ہے, تمام اپسیٹس ہو رہی ہے جو خبریں آ رہی ہیں اس کے باوجود جو ہے, اور جو وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ابھی قطر بھی گئے ہوئے تھے, قطر جانے کا مقصد ایکچولی جو ہے وہ یہی تھا, کیونکہ قطر کے جو ہے وہ تعلقات افغان طالبان سے بڑے قریب رہے ہیں الجزیرہ کے تھرو, آپ کو یاد ہے ساری ویڈیوز اور چیزیں ویزیں نکلتی تھیں الجزیرہ کے تھرو, جو ان کا دفتر تھا اسلام آباد میں, اور افغان طالبان کے بڑے تعلقات ہیں دوحہ میں, تو پاکستان جو ہے وہ یہ اسی کی کڑی تھی. افغانستان کے اندر جو ہے ایک بڑی چیز سامنے آ رہی ہے, افغان طالبان جو ہے وہ کوآپریٹ ویسے کر رہے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ افغان طالبان جو ہیں ان کی بھی ایک مجبوری ہے, آپ کو پتا ہے بڑی بہت ساری گروپس ہوتی ہیں مختلف علاقوں کے اندر افغانستان میں, افغان طالبان کی ایک کمانڈ تو نہیں ہے, کئی نچلی سطح پہ قیادتیں ہوتی ہیں اور کمانڈرز ہوتے ہیں, اور اگر سیز فائر اعلان کر دیا جائے تو جو زیادہ ہاکش ایلیمنٹس ہیں وہ شاید ناراض ہو جائیں یا الگ ہو جائیں, تو بڑے سب کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں, اور افغان طالبان کے کچھ قائدین کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بڑی امپریسو اور حیران کن مزاحمت جو ہے وہ افغان طالبان نے پچھلے 17-18 سالوں میں دکھائی جو کوئی توقع نہیں کر سکتا تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن افغان طالبان کمانڈرز کو یہ بات بھی اب سمجھائی جا رہی ہے یا ان کو کسی حد تک سمجھ میں آ گئی ہے کہ اگر وہ لڑتے بھی رہے ابھی بھی مزاحمت تو چلتی رہے گی, لیکن وہ پورا افغانستان کبھی بھی کنٹرول نہیں کر سکتے, اور یہ جنگ تا ابد چلتی رہے گی. اس میں ہوگا یہ, اگر امریکہ شکست کھا کے نکل گیا افغانستان سے تو ہوگا یہ کہ ایران بھی گھس جائے گا, روس بھی گھس جائے گا, اور انڈیا بھی گھس جائے گا. ہم جو ہیں حمایت کریں گے افغان عوام کی, اس میں کوئی شک نہیں ہے, پاکستان جو ہے, لیکن پھر یہ وہی پراکسی جنگ چلتی رہے گی. اس وقت افغان طالبان کا بھی مفاد یہی ہے, ہمارا بھی مفاد یہی ہے کہ امریکہ نکلے لیکن شکست کھا کے نہیں نکلے, کیونکہ امریکہ جو ہے اگر مستحکم کر کے افغانستان کو نکلے گا تو ہم پھر یہ جو پراکسی جنگ جو ایران اور روس اور انڈیا کرنے جا رہے ہیں اور جو ابھی بھی کر رہے ہیں, میں آپ کو بھی بتا نہیں سکتا یہ اطلاعات, یہ نمبرز, یہ فگرز جو ہیں جو علاقائی ممالک ہیں, یہ نمبرز اور فگرز جو ہیں سامنے آ گئی ہیں کہ کتنی کس قسم کی اسلحہ جو ہے ایران نے اور روس نے افغان طالبان کے کچھ فیکشنز کو دیے ہیں تاکہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے جنگ چلتی رہے. وہ چاہتے ہیں کہ امریکی فوجی مرے, وہ چاہتے ہیں افغان فوجی مرے, اور وہ چاہتے ہیں پاکستانی فوجی جو ہے مرے. ہمارے فوجی بھی مرتے ہیں اس جنگ کے اندر, ان کے بھی مرتے ہیں, ان کے بھی مرتے ہیں. کون بیٹھ کے دیکھ رہا ہے؟ جو ملک جن کے فوجی نہیں ہیں اس جنگ میں وہ بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ جنگ چلتی رہے. تو یہ بات افغان طالبان کو بھی سمجھائی جا رہی ہے کہ دیکھیں آپ اپنا پورا فائدہ لیں, آپ اپنی حکومت کے اندر بھی آئیں اور کچھ دیں اور کچھ لیں,
کیونکہ آپ جنگ کرتے رہیں گے تو آپ پورا حل نہیں افغانستان ہوگا. نہیں لے بالکل سکیں گے اور یہ دوسرے ممالک آ جائیں گے. امریکہ نکل رہا ہے, امریکہ نے نکلنا ہے, امریکہ نے نہیں رکنا. ہر ہمیں تھوڑا سا کانفیڈنس اپنے اوپر بھی ہونا چاہیے. امریکہ چاہیے نکل رہا ہے, انہوں نے نہیں رکنا, لیکن جی. امریکہ شکست کھا کے نہ نکلے. امریکہ شکست کھا کے نکلے گا بلکہ مستحکم تو کر کے فائدہ نکلے. ان ممالک کا ہوگا جن کے میں نے آپ کو بتایا. جی بہت بہت شکریہ احمد صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین کرام, آگے بڑھیں گے اور بات کر لیتے ہیں افریقی ممالک پر. قبضے کے لیے اسرائیل نے پنجے گاڑنا شروع کر دیے ہیں. حقائق کیا ہیں, گریٹر اسرائیل کا منصوبہ کیا ہے, اور کیا واقعی افریقہ میں بھی اسرائیل قبضہ کرنے جا رہا ہے, اس حوالے سے ہم آپ کو ایک معلوماتی رپورٹ دکھا رہے ہیں. اس کے بعد واپس آئیں گے اور مزید جو ٹاپکس ہیں ان پر بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. اسرائیل نے افریقہ میں پنجے گاڑ لیے. اسرائیلی وزیراعظم بنیامین نتن یاہو نے افریقی ملک چاڈ کے ساتھ سفارتی تعلقات کی بحالی کا اعلان کیا ہے. 20 جنوری 2019 کو اسرائیلی وزیراعظم نتن یاہو کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ وزیراعظم یاہو اور افریقی ملک چاڈ کے صدر ادریس نے 1972 کے بعد سے تعطل کا شکار تعلقات بحال کرنے سے اتفاق کیا ہے. بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ دونوں ممالک نے دو طرفہ مفادات اور مستقبل کی ترقی کے لیے تعلقات کی بحالی کا فیصلہ کیا ہے. 20 جنوری 2019 کے روز چاڈ کے دورے کے دوران اسرائیلی وزیراعظم نے کہا کہ دونوں ملک تعلقات کی بحالی کے لیے تاریخی پیش رفت کر رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ مسلمان اکثریتی افریقی ملک چاڈ کا اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات کی بحالی کا فیصلہ تاریخی ہے, جس کے بعد خطے کے دوسرے ممالک کے ساتھ بھی اسرائیل کے روابط میں اضافے کی توقع ہے. نتن یاہو نے کہا کہ لیبیا اور سوڈان کی سرحدوں سے متصل چاڈ کے ساتھ تعلقات تاریخی پیش رفت اور اسرائیل کی افریقی خطے میں نمایاں سفارتی کامیابی ہے. واضح رہے کہ مغربی افریقہ کے ممالک میں چاڈ شدت پسند گروپوں بوکو حرام اور داعش کے خلاف کاروائیوں میں سرگرم ہے. گزشتہ برس نومبر میں امریکہ نے چاڈ کو $1,30,00,000 مالیت کی فوجی گاڑیوں اور جنگی کشتیوں کا تحفہ دیا تھا. عربوں کی اسرائیل کے ساتھ 1967 کی جنگ سے قبل افریقی چاڈ ملک نے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کر لیے تھے, مگر اس جنگ کے بعد اور 1973 کی جنگ کے بعد چاڈ نے مسلمان ممالک کے دباؤ کے بعد صہیونی ریاست سے تعلقات ختم کرنے کا اعلان کیا تھا. لیکن گزشتہ سال چاڈ کے صدر کے دورہ اسرائیل کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان دوبارہ سفارتی تعلقات بحال ہونا شروع ہوئے. واضح رہے کہ غاصب صہیونیوں نے فلسطین پر قبضہ کر کے اسرائیل قائم کر رکھا ہے. صہیونی گریٹر اسرائیلی نامی سازشی منصوبے کے تحت عالم اسلام کے ساتھ تعلقات کی آڑ میں قبضے کے لیے کوشاں ہے. فلسطین میں اسرائیلیوں کے مظالم کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج بلند کیا جاتا ہے. عالم اسلام کے تمام اور باقی دنیا کے کئی ممالک نے فلسطین پر اسرائیلی قبضے کو تاحال تسلیم نہیں کیا. ویلکم بیک ناظرین, آپ نے رپورٹ ملاحظہ کی گریٹر اسرائیل کے حوالے سے. جو صہیونیوں کا منصوبہ ہے, غاصب اسرائیلی ریاست کا جو منصوبہ ہے, وہ اب آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. افریقہ کے ایک بڑا اسلامی ملک تھا چاڈ, اس کے تعلقات بحال ہو گئے ہیں اسرائیل کے ساتھ, اور اسرائیل نے کہا ہے کہ تعلقات بحالی سے ان کو افریقہ میں بہت زیادہ فوائد ملیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور افسوسناک بات یہ تھی کہ گزشتہ دنوں اردن کے سرحد سے متصل جو ہے ایک ایئرپورٹ کا بھی افتتاح کیا گیا ہے اسرائیل کی جانب سے. اردن نے اس کے خلاف کافی احتجاج بھی کیا, لیکن اس کے باوجود وہ احتجاج ان کا کامیاب نہیں ہوا. وہاں بھی انہوں نے افتتاح کر لیا, پھر شام کے اندر بھی اسرائیل بڑھ رہا ہے. تو اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم جو ہیں یہ بہت خطرناک ہیں, اس سے عالم اسلام کو خبردار رہنا ہوگا. آگے بڑھیں گے, بات کر لیں گے. عرب لیگ کا ایک اجلاس ہوا ہے لبنان کے اندر دو دن پہلے, اس کی کیا صورتحال تھی, اس میں کیا فیصلے کیے گئے ہیں, یہ ہم آپ کو رپورٹ میں بھی دکھائیں گے, اور ساتھ اس کے بعد مزید بھی اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. لبنان میں عرب لیگ کا اجلاس, کیا شام کو عرب لیگ میں دوبارہ شامل کیا جا رہا ہے؟ 20 جنوری 2019 کو لبنان کے دارالحکومت بیروت میں عرب لیگ کا اجلاس شروع ہوا. بیروت میں عرب اقتصادی کانفرنس کے افتتاحی اجلاس سے عرب لیگ میں شامل ممالک کے نمائندوں نے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا. عرب لیگ کانفرنس میں شام کا معاملہ سب سے زیادہ زیر غور رہا ہے. شام میں خانہ جنگی کے خاتمے کے بعد تعمیر نو, شامی مہاجرین کی وطن واپسی اور بشار الاسد کو شام کا حکمران برقرار رکھنے سمیت کئی امور پر بات چیت کی گئی. لبنان کے صدر آؤن میشال نے
افتتاحی تقریب سے خطاب میں کہا کہ وہ شام میں تعمیر نو اقدام کی تجویز پیش کرتے ہیں۔ اس کے تحت ایک عرب بینک قائم کیا جائے جو شام کے متاثرہ افراد کی مدد کرے۔ صدر میشال نے تمام عرب جماعتوں کو لبنان آنے کی دعوت دی ہے تاکہ عرب بینک کی تجویز پر غور کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ لبنان کو جنگوں اور دہشت گردی کی بھاری قیمت چکانا پڑی ہے۔ شام میں 2011 سے خانہ جنگی کے باعث 10 لاکھ سے زیادہ افراد اپنا گھر بار چھوڑ کر لبنان چلے گئے تھے اور ان میں زیادہ تر خیمہ بستیوں میں انتہائی قسم پرسی کی حالت میں رہے تھے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ ابھی شامی مہاجرین کی وطن واپسی کے لیے حالات سازگار نہیں ہیں۔ دوسری جانب بیروت میں عرب اقتصادی کانفرنس سے قبل عرب لیگ کے رکن ممالک کے درمیان شام کی رکنیت کی بحالی کے حوالے سے بھی اختلاف رہا ہے۔ تاہم بعض دوسرے ممالک بشار کو اقتدار سے علیحدہ کرنے کے بعد رکنیت بحالی کے حامی ہیں۔ واضح رہے کہ 8 سال قبل صدر بشار الاسد کی حکومت کے احتجاجی مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن کے بعد عرب لیگ میں شام کی رکنیت معطل کر دی گئی تھی۔ عرب لیگ عرب اکثریتی ریاستوں کی تنظیم ہے جس کا صدر دفتر مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں ہے۔ عرب لیگ کے میثاق کے مطابق رکن ریاستیں اقتصادی معاملات بشمول تجارتی تعلقات، مواصلات، ثقافتی معاملات، قومیت، پاسپورٹ اور ویزا، معاشرتی اور صحت کے معاملات میں ایک دوسرے سے تعاون کریں گی۔ عرب لیگ کے میثاق کے مطابق تمام رکن ریاستیں ایک دوسرے کے خلاف جارحیت کا ارتکاب بھی نہیں کر سکتی۔ عرب لیگ کا قیام 22 مارچ 1945 کو اسکندریہ میں عمل میں آیا۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ نے عرب لیگ کے اجلاس کے حوالے سے جو کاروائی تھی، کارگزاری تھی، کارکردگی تھی، اس حوالے سے رپورٹ دیکھی۔ عرب لیگ کا اجلاس ہوا تھا، شام کے حوالے سے غور و فکر کیا گیا کہ شامی مہاجرین کو کس طرح سے واپس لایا جائے، اور ساتھ ساتھ کیا شام کو دوبارہ سے عرب ممالک اپنے ساتھ شامل کرنے پر تیار ہیں یا نہیں ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی فیصلے کیے گئے کہ بشار الاسد کی حکومت کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے، کیونکہ بشار الاسد کی حکومت کو شام کو نکال دیا تھا عرب ممالک نے اپنے ساتھ سے، تو اس کے بعد اب دوبارہ سے شام کے اندر بحالی تو ہو رہی ہے، لیکن سوال سب سے بڑا یہ بنتا ہے کہ تقریباً 60 لاکھ سے زائد شامی مہاجرین جو اس وقت مختلف ملکوں میں در بدر ہیں، ان کی گھر بار کا حساب کون دے گا؟ اور تقریباً 15 لاکھ سے زائد شامی لوگوں کو قتل کر دیا گیا، ان کے خون کا حساب کون دے گا؟ پھر بشار کے ساتھ جو تعلقات بحال ہو رہے ہیں، یہ بھی بہت بڑا سوال یا نشان ہے کہ ایک مجرم اور ڈکٹیٹر کے ساتھ کس طرح سے تعلقات کو بحال کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے اسلامی دنیا کو سوچنا چاہیے۔ آگے بڑھیں گے، بات کر لیتے ہیں بسنت کے حوالے سے، ایک فیصلہ ہوا ہے پنجاب کا، اور اس کے ساتھ ساتھ سانحہ سہیوال کے حوالے سے کہ مزید اس میں کیا پیش رفت ہو رہی ہے، کیا تحقیقات ہو رہی ہیں، کیا واقعی ذمہ داروں کو جو ہے سزا ملے گی یا نہیں ملے گی، یا معاملے کو دبا دیا جائے گا۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ ابھی لائن پر موجود ہوں گے ڈاکٹر فرید احمد پراچا صاحب، ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے۔ ایک تو پنجاب کی حکومت کے حوالے سے کہ بسنت کا فیصلہ انہوں نے واپس لیا ہے، بسنت نہیں منائی جائے گی، اور ساتھ ساتھ سانحہ سہیوال کے حوالے سے کیا پیش رفت ہو رہی ہے، کیا تحقیقات ہو رہی ہیں، اور اس حوالے سے کیا کچھ ہونے جا رہا ہے، اس پر ہم بات کریں گے۔ اگر غور کر لیا جائے اس حوالے سے کہ بسنت کا جو صورتحال ہے، بسنت کی وہ واقعی افسوسناک تھی، اور جو ہے اس کی وجہ سے کافی لوگ مارے جاتے تھے، اور اس کی تحقیقات بھی ہوتی تھی، عوام نے احتجاج بھی کیا ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں ڈاکٹر فرید احمد پراجا صاحب، اس وقت ہمارے لائن پر موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں۔ یہ فرمائیے گا کہ سب سے پہلے تو سانحہ سہیوال کے حوالے سے کہ کیا آپ جو تحقیقات یہ پیش رفت ہو رہی ہیں اس سے آپ مطمئن ہیں، یا پھر مظلوموں کو انصاف نہیں ملے گا پہلے کی طرح؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ابھی تک تو جتنی بھی حکومتی اقدامات ہیں، جے آئی ٹی کی رپورٹ ہے، وہ سب میں یہ بات محسوس ہو رہی ہے کہ معاملات کو پردہ ڈالنے، چھپانے، کسی کو بچانے، اس کے لیے بہت زیادہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور اس میں جتنی بھی اب تک کی انویسٹیگیشن ہے اس میں اتنے بڑے ظلم کے مقابلے میں ذمہ داریاں بہت کم ڈالی گئی ہیں، جن پہ ڈالی گئی ہے ان کو محض تبدیل کرنے یا معطل کرنے۔ تو گویا کہ محسوس ہو رہا ہے کہ 4-5 اہلکاروں کو پر ایف آئی آر درج کر کے، اور اس کے بعد بھی اس کا کوئی نہ کوئی ٹیکنیکل سا راستہ نکال کے تو ان کو بھی بچا لیا جائے گا۔ اس لیے کہ یہ جتنا کوئی کاؤنٹر ٹیررزم کا یہ سارا سلسلہ تھا، اس میں اتنے خلا تھے جس کی پہلے بھی بار بار نشاندہی کی جاتی تھی کہ اس کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، اس میں بہت اندھے اختیارات جو ہے وہ دیے گئے ہیں، یعنی جان سے مار دینے کے اختیارات دیے گئے ہیں، اٹھا لینے، غائب کر دینے،
اس کے اختیارات موجود ہیں. اب اس کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہ ہو تو پھر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں جیسے اب ہو رہے ہیں. چنانچہ سراج الحق صاحب نے جو مطالبہ کیا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے کہ سی ٹی ڈی کی ماضی کی بھی ساری چیزوں کا ایک آڈٹ ہونا چاہیے اور معلوم ہونا چاہیے کہ جو جو کچھ بھی واقعات ہوئے ہیں ان واقعات کا اصل پس منظر کیا تھا اور اس کے حالات کس طرح سے گزرے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک اور جو مطالبہ سامنے آ رہا ہے اپوزیشن کی طرف سے کہ عثمان بزدار مستعفی ہو جائیں, وزیر اعظم مستعفی ہو جائیں, جیسا کہ شہباز شریف نے کہا, تو آپ اس میں کیا کہتے ہیں؟ لیکن نہیں, یہ تو بنتا ہے, یعنی جب مطالبے آپ خود کرتے رہے ہیں ماضی کے اندر, آپ نے خود بھی اسی طرح کے ہی مطالبے مختلف ماڈل ٹاؤن کے واقعے پہ اور کئی ہونے والے واقعات کے اوپر یہی مطالبے کیے گئے, تو اب اس کی اخلاقی جواز تو بنتا ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی حد تک تو عملی جواز بھی بنتے ہیں, یعنی اخلاقی سے بھی آگے بڑھ کر کہ جس طرح سے انہوں نے ایک پورے یعنی نظام کو کھوکھلا کر دیا ہے, پولیس اسٹیٹ بنا دی ہے, تو وہ تو بہرحال براہ راست ایک ذمہ دار ہیں اور لازمی طور پہ فوری استعفیٰ جو ہے وہ اس کا اور آئی جی کا فوری استعفیٰ. ڈاکٹر صاحب ایک اور جو فیصلہ سامنے آیا کہ چونکہ پنجاب کے اندر, آپ چونکہ لاہور کے اندر ہوتے ہیں تو بسنت منانے کے حوالے سے کافی چہمگوئیاں چل رہی تھیں, اور آج ایک جو خبر سامنے آئی ہے کہ پنجاب حکومت عوامی رد عمل کے بعد جو ہے جو پیچھے ہٹ گئی ہے اور کہا ہے کہ بسنت کا فیصلہ نہیں اچھا نہیں ہے, اس کو ہم واپس لیتے ہیں, تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ ماضی میں اس سے بڑی ہلاکتیں ہوئی ہیں تو اس فیصلے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے کہ آنے والی کوئی اور دور میں کوئی اور حکومت ہو وہ بھی یہ کہے کہ اس کو منانا چاہیے, پھر یہ بھی کہا گیا کہ محفوظ طریقے سے بسنت کو منایا جائے گا, یہ تحریک انصاف کے لوگ کہہ رہے ہیں. دیکھیں نا, اس پہ قانون سازی ہو چکی ہے, اس پہ عدالتی فیصلے آ چکے ہیں اور لوگوں کو یعنی اتنے بڑے پیمانے پہ لوگ مرے ہیں, بچے مرے ہیں, ماؤں کے ہاتھوں کے اندر دوریں پھرنے سے وہ ہوئے ہیں, یعنی کوئی ظالمانہ حد ہے اس کی درندگی کی, اور اس کو کھیل کہنا, یعنی کھیل تو پھر وہ جو رومن اکھاڑے میں انسانوں کو زندہ شیروں کو آگے ڈال دیتے تھے وہ بھی کھیل ہی کہتے تھے, تو یہ بھی اسی طرح کا یہ کھیل ہے کہ گردنیں کٹ کے ماؤں کے ہاتھوں میں آ جاتی ہیں بچوں کی, اس سے زیادہ وحشیانہ اور کیا فیل ہو سکتا ہے. تو شرم آنی چاہیے یعنی حکمرانوں کو کہ پھر وہ اپنی ایک عیاشی کے لیے یا اس طرح کے ایک کلچر کے لیے وہ پھر اس طرح پہ بےتاب ہو رہے ہیں, اور یہ صرف یہی نہیں تھا کہ جی پتنگ اڑتے تھے, بلکہ اس کے ساتھ شرابیں چلتی تھیں, اس کے ساتھ مختلف قسم کے بے حیائی کے مختلف اور پروگرام ہوتے تھے, اور اس کو ایک کلچر کا نام دے دیا گیا, اور کلچر کا نام بھی لاہور کا کلچر, یعنی لاہور کہ جو اولیاء کا شہر ہے, جو سید علی اجمیری کا شہر ہے, جو بڑے بڑے علماء کرام کا, علامہ اقبال کا, اور اس کے بارے میں آپ کہتے ہیں جی لاہور کا کلچر یہ ہے, لاہور کا یہ کس طرح کا کلچر ہے, اس لیے اور یعنی چیزوں میں کوئی بھی ہو, یعنی کتنا بڑا کلچر ہو, انسانی جان سے قیمتی تو کوئی چیز نہیں ہے. چلیں ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. ناظرین کرام آگے بڑھیں گے, بات کر لیتے ہیں انڈیا کی, ہم نے بات کرنی تھی آج انڈیا کے حوالے سے بھی کہ انڈیا جو بیرونی دنیا میں جنگیں مسلط کر رہا ہے, بالخصوص سے مقبوضہ کشمیر کے اندر جس طرح سے انڈیا کا غاصبانہ قبضہ برقرار ہے, تو وہاں پر لاکھوں کی تعداد میں کشمیریوں کو مارنے کے لیے انڈیا نے اپنے فوجی تو کھڑے کیے ہوئے ہیں اور ان کو سالانہ ہزاروں نہیں بلکہ اربوں روپے کا بجٹ ان کا دیا جاتا ہے, جس جو اسلحے کی مد میں خرچ ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ وہاں لوگوں کو تنخواہوں کی مد میں خرچ ہوتا ہے, تو اور اسی طرح انڈیا جو ہے خطے کے اندر بہت زیادہ اسلحہ بھی خرید رہا ہے پاکستان کے مقابلے میں, اور اسرائیل سے اسلحہ خریدتا ہے انڈیا, اور اسی طرح جو روس ہے, امریکہ ہے, ان سے اسلحہ خریدتا ہے, تو بیرونی دنیا میں جنگوں کا جو ایک نشہ ہے انڈیا کو وہ تو ہے ہی ہے, اور پھر جو اسلحہ خریدا جاتا ہے زیادہ تر جو وہ کشمیر میں آزمایا جاتا ہے, مقبوضہ کشمیر میں ہم دیکھتے ہیں آئے روز جو ہیں وہ وہاں پر شہادتیں ہوتی ہیں. آج کی بھی جو خبر ہے کہ 3 کشمیریوں کو شہید کر دیا گیا, اور گزشتہ 2 دن کے اندر تقریباً 5 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ شہید کر دیے گئے, کشمیری جو تھے. تو اب انڈیا کی صورتحال کیا ہے اس کا اندازہ آپ کو آج کی جو خبر سامنے آئی ہے اس سے ہو جائے گا کہ انڈیا کے اندر آئندہ جو مالی
سال ہے اس کا جو بجٹ تیار کرنا ہے اس میں 11 ارب ڈالر کا خسارہ ہے انڈیا کو۔ اس 11 ارب ڈالر کے خسارے کو پورا کرنے کے لیے انڈیا کے اندر جو حکمران ہیں مودی سرکار جو ہے وہ اب یہ غور و فکر کر رہی ہے کہ کسی طرح سے جو اپنے قومی ادارے ہیں ان کو بیچ دیا جائے، اور ان کو بیچ کر جو بجٹ خسارہ ہے اسے پورا کیا جائے۔ تو اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ 11 ارب ڈالر کی کمی آ رہی ہے انڈیا کو اپنے بجٹ خسارے کو پورا کرنے کے لیے جو آئندہ مالی سال کا بجٹ ہے۔ تو اس کے لیے انڈیا کی جو حکومت ہے انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ انڈین ایئر لائن کو بیچ دیا جائے، اس کے حصے بیچ دیے جائیں، اور جو دیگر قومی اثاثے ہیں انڈیا کے ان کو بیچ دیا جائے اور پھر مالی خسارے کو پورا کیا جائے۔ تو یہ چہرہ ہے اس انڈیا کا جو دنیا میں یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہمارے پاس اسلحہ بہت زیادہ ہے، ہم طاقتور ہیں اور ہم ترقی کر رہے ہیں، یہ انڈیا دعویٰ کرتا رہتا ہے، لیکن صورتحال یہ پہنچ چکی ہے کہ وہ اپنے قومی اداروں کو بیچنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ اور پھر ساتھ ساتھ ایک اور افسوسناک بات یہ ہے کہ انڈیا کی جو عوام ہے وہ مودی سرکار کے دور میں پچھلے 3-4 سال کے عرصے میں انتہائی غربت کا شکار ہو چکی ہے، مہنگائی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے جیسے ہی مودی کی حکومت آئی تھی تو انڈیا کے اندر جو نوٹس تھے، 500 کا نوٹ تھا، اس طرح کے جو نوٹس تھے ان کا معاملہ اٹھا تھا، پھر بہت سے لوگوں کے پیسے جو انہوں نے بچا کے رکھے ہوئے تھے وہ ضائع ہو گئے تھے، اور بھی معاشی اعتبار سے کوئی کارکردگی مودی سرکار کی اچھی نہیں رہی۔ لیکن دوسری طرف سے پاکستان کو دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ ہم پاکستان پر حملہ کر دیں گے، پاکستان کے خلاف جو ہے سرجیکل سٹرائک چل رہی ہے، پاکستان کے خلاف جو ہے بہت زیادہ ہمارے پاس ہتھیار ہیں، اور پاکستان کے مقابلے میں ہم فلاں چیزیں کر رہے ہیں، ہمارے پاس فلاں فلاں چیزیں ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے، یہ چہرہ ہے انڈیا کا جو اپنے آپ کو دنیا میں سب سے بڑا جمہوری ملک بھی کہتا ہے اور سب سے بڑا اپنے آپ کو یہ بھی کہلواتا ہے کہ ان کے پاس دفاعی اعتبار سے بہت زیادہ مضبوط ہے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ اپنے قومی ادارے بیچنے پر مجبور ہے۔ بہرحال دنیا میرے آگے پروگرام کی آج کی ٹاپ سٹوریز کے ساتھ اتنا ہی۔ دنیا میرے آگے پروگرام کے آفیشیل فیس بک پیج کو آپ فالو کر سکتے ہیں، جوائن کر سکتے ہیں، ٹویٹر اکاؤنٹ کو بھی فالو کر سکتے ہیں، اور یوٹیوب چینل کو بھی آپ فالو کر سکتے ہیں دنیا میرے آگے ہی کے نام سے۔ ہمارا جو مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے وہاں پر ہمارے چینل ہے، اس کو آپ فالو کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اپنی تجاویز دینا چاہیں پروگرام کے حوالے سے، فیڈ بیک دینا چاہیں، تو آپ ہمیں ان جو ہمارے لنکس آپ ہماری سکرین پر دیکھ رہے ہیں اس کے ذریعے آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک بھی دے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی ایسی خبر ہو جو آپ چاہتے ہیں کہ اس خبر پر بات نہیں کی جا رہی، میڈیا اس خبر کو دکھا نہیں رہا، تو ہم آپ کی خبر کو، آپ کے معاملے کو، آپ کی جو ایشو ہے اس کو قوم کے سامنے اور حکمرانوں کے سامنے ہائی لائٹ کریں گے۔ آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں اپنی تجاویز بھی، اور ساتھ ساتھ اگر آپ یہ دیکھیں کہ کسی پر ظلم ہو رہا ہے، اس ظلم کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھا رہا، تو ہمارا 24 اردو کا یہ پلیٹ فارم، دنیا میرا کا یہ پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے۔ اس حوالے سے آپ ہمیں جو تجاویز ہیں، جو شکایات ہیں، جو معاملات ہیں، وہ ہمیں بھیج سکتے ہیں ہمارے آفیشیل فیس بک اکاؤنٹ سے، ٹویٹر اکاؤنٹ سے، اور ساتھ ساتھ یوٹیوب چینل کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔